میرے عزیز بھائیوں، اگر ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ہم اللہ کی بڑائی بیان نہ کریں تو اللہ کی خدائی میں کوئی فرق آنے والا نہیں ہے، اللہ کی بڑائی میں کوئی فرق آنے والا نہیں ہے۔ اگر ہم نیک اعمال کر رہے ہیں یا نمازیں پڑھ رہے ہیں تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، ورنہ اللہ کی ہر مخلوق، اللہ کی بنائی ہوئی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ کہ دنیا میں ہر چیز اللہ کی تسبیح یعنی اللہ کی بڑائی بیان کرتی ہے، مگر تم اس کو سمجھ نہیں پاتے ہو۔ امریکہ میں ایک ریسرچ ہوا کہ آخر ان درختوں سے ہلکی ہلکی جو آواز آ رہی ہے، یہ درخت کیا بولتے ہیں؟ تو ڈاکٹروں کی ایک ٹیم بنائی گئی، اس میں ایک مسلمان ڈاکٹر بھی تھے۔ انہوں نے بہت ریسرچ کیا، ڈاکٹروں نے ریسرچ کیا، تلاش کیا کہ آخر سمجھ میں آ جائے کہ ان درختوں سے کیا آواز آتی ہے۔ محنت کرتے کرتے وہ آخر اس نتیجے تک پہنچے کہ انہیں کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی۔ تو انہوں نے رپورٹ پیش کی کہ ہمیں درختوں کی آواز سمجھ نہیں آئی، یعنی ہم درختوں کی آواز کو سمجھ نہیں پائے اور ہم اس نتیجے تک نہیں پہنچ پائے۔ تو اس ٹیم میں ایک مسلمان ڈاکٹر تھے، انہوں نے کہا کہ مشینوں کے ذریعے سے تو ہمیں سمجھ میں نہیں آیا، مگر قرآن کریم میں ہمارے اللہ نے، ہمارے رب نے یہ بات ذکر فرما دی ہے کہ آخر یہ درخت کیا بولتے ہیں۔ تو وہ ڈاکٹر حیران رہ گئے کہ اچھا قرآن کریم میں یہ بات پہلے سے موجود ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہاں بالکل موجود ہے کہ یہ درخت کیا بولتے ہیں اور ان سے کیا آوازیں آتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ قرآن کریم میں یہ بات موجود ہے کہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ کہ ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، اللہ کی بڑائی بیان کرتی ہے، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں پاتے ہو۔ یہ درخت بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، تمہیں سمجھ نہیں آتا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ ان ڈاکٹروں نے ریسرچ کیا اور آخر وہ اس نتیجے تک جب پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہدایت عطا فرما دی اور وہ مسلمان ہو گئے۔ تو میرے عزیز بھائیو، اگر ہم اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں تو ہمارا ہی اس میں فائدہ ہے، کسی دوسرے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ کا اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ بے نیاز بادشاہ ہے، ہمارے تسبیح بیان کرنے سے یا نہ بیان کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اللہ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔